अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। पार्लियामेंट हो या पार्लियामेंट के बाहर के मनाजिर, तहरीक इंसाफ की क़यादत बाहम गुत्थम गुत्था नज़र आती है। हुकूमत को टफ टाइम तब मिलेगा जब तहरीक कोई चलेगी और तहरीक इंसाफ की क़यादत असम्बली में भरपूर अपोजिशन भी करेगी और सड़कों पर जारहाना सियासत भी करेगी। एहतजाज या इनकलाब लाने के लिए स्ट्रेटजी बनाना पड़ेगी और मुत्तहिद होने के साथ हुकूमत मुखालिफ सभी क़ुव्वतों को शाना बशाना रखना होता है। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन जमातों का अलायंस बनाना तो दूर की बात है, अपने अहदेदारों के इख्तलाफात ख़त्म करने में भी कामयाब दिखाई नहीं देती है। और ये नाकामी इस हद तक बढ़ चुकी है कि गुज़श्ता 6 महीने से इमरान खान से कोई रहनुमा या फैमिली का मेंबर मुलाकात ही नहीं कर पाया। कोई एहतजाजी तहरीक, इनकलाबी धरना या लॉन्ग मार्च भी शुरू नहीं किया जा सका। अब अपोजिशन की ये कमज़ोरी हुकूमत की ताकत बन चुकी है कि ना तो कानून साजी के लिए कोई रुकावट है और ना ही तरक्याती कामों के हवाले से कोई शोर उठाता नज़र आता है। लिहाजा हुकूमत मन मर्जी के कामों में लगी हुई है, जिससे टेली कम्युनिकेशन बिल की अगर हम बात करें तो वो पेश करने की सूरत में हुकूमत का कॉन्फिडेंस नज़र आता है। कश्मीरियों के हवाले से वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के मुतनाज़ बयान और बयान पर तनकीद होने के बावजूद वो अपने बयान पर डटे नज़र आते हैं। वज़ीर अपने हलकों में जाने के लिए तरक्याती कामों का जायज़ा लेने की बजाय इस्लामाबाद तक महदूद होकर रह गए हैं। अपोजिशन की सियासी स्पेस महदूद है। आवाम की अगर बात करें तो आवाम के लिए कोई रिलीफ नज़र नहीं आता, बल्कि हुकूमत की तरजीहात लगता है कि अब आने वाले दिनों में 28वीं आईनी तरमीम पर होगी, जिसे जल्द या बदीर ऐवान में लाया जाएगा। अब यहाँ पर सवाल फिर ये बनता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साबिका हुकूमत भी तो ऐसी थी, ऐसी बहुत सारी तरामीमें ऑर्डिनेंस लेकर आ रही थी। उनका भी तो शेवा यही था कि वो इक़्तिदार को तूल देने के लिए कोशिश कर रहे थे, एक पेज पर भी थे। लेकिन यहाँ पर हुकूमत भी वही काम कर रही है मौजूदा। तो फिर ऐसे में मौजूदा एक पेज के सिस्टम की उम्र कितनी होगी और करप्शन केसेस खुलने और हुकूमत में चेहरों की तब्दीली के हवाले से जो चहमगोइयाँ जारी हैं उनमें कितनी हकीकत है, इस पर बात करेंगे। हमें आज पैनल में ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, कोऑर्डिनेटर टू वज़ीर आज़म है राना एहसान अफजल साहब। इनके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सीनियर वकील अहमद अवैस साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया। राना साहब, वैसे तो ज़ाहिर है कि मैं बिल पर भी आऊँगी बात करने के लिए, लेकिन इस वक्त सिचुएशन ये है कि सुहेल खान आफरीदी साहब वो ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब का एक आखिरी बजट होगा जो उन्होंने पेश किया है। इससे पहले मिफ्ता इस्माइल साहब भी ये बात कर चुके हैं। उनसे दोबारा जब तस्दीक की गई तो उन्होंने कहा कि वो अपनी इस बात पर कायम है। ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि आपकी हुकूमत के जो कारनामे हैं या जो कोशिशें काविशें हैं उसके बाद ये आप लोगों का आखिरी बजट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें तो ये बिल्कुल भी नहीं महसूस हो रहा। अच्छा। और अगर इन लोगों का गुजरता है इस उम्मीद के किनारे कि ये आखिरी बजट है तो गुड फॉर देम, हमें इसमें कोई इतराज़ भी नहीं है। इसी तरह उन्होंने पिछले 2.5 साल गुजारे हैं और उससे पिछला कुछ अरसा गुजारा है। तो अगर किसी का ये कोई ख्याल है और इससे उसका टाइम अच्छा पास हो जाता है, या वो कुछ अपने जो फॉलोअर्स हैं थोड़े बहुत उनको अच्छा जो है वो उम्मीद के जरिए अपने साथ जुड़ी रखते हैं, तो हम तो नहीं इसको माइंड करते। हमें तो ऐसा कुछ महसूस नहीं हो रहा है। इंशाल्लाह 2029 तक ये हुकूमत अपना टेन्योर मुकम्मल करेगी और एक इसी सूरत में इसी स्ट्रेचर में अपना 2029 तक अपना टाइम पीरियड पूरा करेगी। जो सेटअप इस वक्त चल रहा है, कुछ चेहरे बदले जाएंगे। मुझे तो कोई ऐसी तब्दीली नहीं नजर आ रही जो कि कोई मैसिव स्केल पे होगी, जो डिस्कशन लेवल की हो कि जो है कोई बड़ी कोई चेंज आ रही है। कोई ऐसी चेंज नहीं आ रही। यही टीम प्राइम मिनिस्टर की काम करेगी। हो सकता है इसमें एक आधा बंदा उसका आगे पीछे कोई पोर्टफोलियो चेंज हो जाए या कोई एडिशन हो जाए। ये मेरा एक या दो हो सकते हैं, एक आधा तो नहीं हो सकता। ये नहीं कि कोई ऐसी कोई मैसिव चेंज नहीं आ रही। देखें इस वक्त अगर आप यानी आप कह रहे हैं कि वजारत खजाना में या वजारत खारजा में, अभी मैं बताता हूँ होने क्या जा रहा है। देखें इस वक्त आपका एक ईरान और यूएस की जो डील है, ये एक हिस्टोरिक ग्लोबल इवेंट है। इसके बहुत सारे रिप्रिकॉशंस पाकिस्तान में आएंगे। बलूचिस्तान के लिए बेहतरी का ये जरिया बनेगा, अमन का जरिया बनेगा, हम पर उम्मीद है। बाकी आप डिप्लोमेटिकली एक अरूज पे है पाकिस्तान, उसको सस्टेन करना है। इकोनॉमिकली हमें नजर आ रहा है कि पेट्रोल की कीमतें मजीद सस्ती होगी, अवाम को मजीद रिलीफ मिलेगा, चीजें जो है वो इन्फ्लेशन नीचे होने जा रही है
اور اسی طریقے سے ایک اچھا بجٹ دیا ہے جس میں اچھی ڈائریکشن سیٹ ہوئی ہے ٹیکس ریٹس کم کرنے کی. تو ہم تو اب بڑا کانفیڈنٹ فیل کر رہے ہیں. اچھا، یعنی کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کانفیڈنس میں ہیں کہ آپ مزید عوام کو ریلیف دیں گے اور اس سے آپ جگہ بنائیں گے. $70 فی بیرل پر اگر تیل ہے تو کیا میں یہ توقع کروں کہ حکومت یا وزیر اعظم تھوڑا سا اور کچھ ریلیف جلدی اناؤنس کریں گے؟ کوئی ایسی پیشگوئی ہے؟ یہ تو ہفتہ وار پرائس ریویژن ہونی ہے اور وہ انٹرنیشنل ریٹس کے مطابق جس طرح ریلیف آئے گا اس طرح ٹرانسفر ہوتا رہے گا. یہ تو ہماری کمٹمنٹ ہے اور یہ کمٹمنٹ پرائم منسٹر نے پوری کی ہے. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں احمد اویس صاحب کہ کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. پھر یہ سہیل خان حفیظی صاحب کو کیوں لگ رہا ہے کہ یہ آخری بجٹ ہے؟ چلے مفتاح اسماعیل صاحب کی تو سمجھ آتی ہے، لیکن سہیل خان حفیظی صاحب تو ایک جماعت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں، اور کافی دیر سے وہ خاموش بھی تھے. اب جب بولنا شروع ہوئے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کا آخری بجٹ ہے، جبکہ آپ لوگوں کے تو اپنے اختلافات ختم نہیں ہو رہے. دیکھیے، جب پارٹیز جو ہے نا، جب بھی آپ پاکستان کا اپوزیشن میں جب پارٹیز آئی ہیں، جوڑ توڑ کرو، ان کو آپس میں اختلافات پیدا کرو، ان کی گروپنگ اینڈ سب گروپنگ کرو. یہ ہمیشہ یہ ناٹ کنفائننگ ٹو دس پوزیشن. آپ کوئی دور کو دیکھ لیجیے گا تو آپ کو یہی انداز نظر آئے گا، ایوب خان سے لے کے آنورڈ چلتے ہیں. لیکن میں ویسے ہی ایک یہ یاد کرا دوں، پچھلے دنوں خواجہ صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کہا تھا، وہ آپ کو یاد ہوگا، اب وہ ایسا نہیں ہوتا. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب ایسا نہیں ہوتا. آپ جو بات کر رہے ہیں نا، وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ اس وقت اس لیے کہ وہ اس وقت حکومت میں بیٹھے ہوئے، ورنہ کیا انہوں نے تقریریں کی اور کیا کچھ وہ کہتے رہے ہیں. آپ وہ بھی ہمارے سامنے نا، چھپی ہوئی بات تو نہیں ہے. کیمرے کی آنکھ نے اور نہیں، لیکن وہ جب کی بات کا ریفرنس دیتے ہیں وہ تب پی ٹی آئی کی حکومت تھی سر جی. نہیں سر، نہیں جناب، وہ انہوں نے یہ اسمبلی کے اندر جب یہ بات کی تھی، انہوں نے بڑی سخت کلمات استعمال کیے تھے پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے، جب کہا تھا کہ یہ مطلب بڑے ٹھیک ہے. لیکن آپ لوگوں یہ سہیل خان حفیظی صاحب کو کہاں سے کانفیڈنس آ گیا کہ یہ آخری بجٹ ہے شہباز شریف صاحب کا؟ بلکہ بائی دا وے از ڈوئنگ گریٹ نیشنلی بھی. دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں نہیں، گریٹ. دیکھیے، انٹرنیشنلی کوئی شک نہیں ہے، پاکستان نے بڑا اچھا کام کیا اور بڑی عزت کمائی. اور اس واقعے کے اندر جیسے بھی جو بھی صورتحال پیدا ہوئی تھی، اس میں پاکستان کا ایران کے حوالے سے اور اس جنگ کے حوالے سے ایک اچھا رول. یہ ہیرو کا رول تو آپ نے وہاں ادا کیا. وہی حکومت اور انہی کے ساتھ وہی ڈی فیکٹو گورنمنٹ پاکستان کے اندر آ کے جب وہ ویلن کا رول ادا کریں گے تو ہمیں اس پاکستان کے غریب عوام کو اس باہر کے ہیرو والے رول سے کیا اثر ہوگا؟ عوام تو دیکھے گا اس کے سامنے کیا ہو رہا ہے، اس کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، اس کے حالات کیسے بدلے جائیں گے، ان کے فنڈامنٹل رائٹس یا ان کے کانسٹیٹیوشنل رائٹس جو ہیں، یا ان کا جوڈیشری کی آزادی جو ہے. یا آپ نے دیکھا کہ یہ آئل کی پرائسز میں آپ وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے $70 کم یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ معاشی طور پہ اتنی بدحالی ہو جائے گی کہ یہ وزیر اعظم اس بنیاد پر چکی ہے. اچھا، لیکن ابھی تو رانا صاحب نے بولا کہ ہم ہفتہ وار ریویو کر کے. میں آپ کو بتانے لگا ہوں. اچھا، میری پوری اگر تھوڑی سی بات سن لیں. اچھا، میں آپ کو ایک انالیسس بتا رہا ہوں اور بالکل ڈسپیشنٹ ہو کے اس کو یہ سمجھ لیجئے کہ میں پی ٹی آئی کے حوالے سے بات نہیں کر رہا. جو حالات ہمارے سامنے ہیں ان کو سامنے رکھ کے. اور واڈا صاحب کی جو بات ہے، جیسے انہوں نے فیصل واڈا نے جو بات کی ہے، آپ کو پتا ہے کہ وہ ویل انفارم آدمی اس وجہ سے بھی ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بہت زیادہ کنیکٹڈ ہیں اور شروع سے ہیں. اچھا، اور وہ اس بات کے اوپر وہ خوشی بھی محسوس کرتے ہیں. میں یہ عرض کرنے لگا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے. دیکھیے، اس وقت کی پوزیشن یہ ہے کہ انٹرنیشنلی ایک انڈیا کی جنگ ہوئی پاکستان میں، پاکستان کی فوج نے بڑا اچھا کارنامہ ماضی کی طرح اس دفعہ بھی منہ توڑ جواب دیا ان کو اور بڑی اس سے عزت کمائی. انٹرنیشنلی بھی پاکستان کے عوام نے بھی خوشی محسوس کی، اس لیے کہ غریب عوام نے تو اتنا ہیوی بجٹ ہمیشہ فوج کے لیے رکھا، اعلیٰ سے اعلیٰ چیز ان کو ایکوپمنٹ خرید کے دیا. یہ فوج جو ہے اس میں عوام بھی جو کو بھی قدر نظر سے کہ غربت کے باوجود انہوں نے کیا. کہہ رہے ہیں کہ قبولیت ہو چکی تھی، قبولیت کے بعد ایک بڑا سٹیپ بھی ہو گیا ہے، مقبولیت کے لیے آپ کو عوام کے لیے کام کرنا پڑے گا. مقبولیت کے لیے کرپشن کے خلاف کارروائی شروع ہوگی کیونکہ کرپشن انتہا کو پہنچ چکی ہے. ٹھیک، اچھا، ویسے بائی دا وے کرپشن، میں یہی سوال رانا صاحب سے بھی کرنا چاہ رہی ہوں کرپشن کے حوالے سے. دیکھیں نا، جیسے رانا صاحب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے جو بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں، مطلب ماشاءاللہ کتنے 5558
خواتین کا ایک شوہر نکلا ہے. اس کی ذرا کہ آڈٹ بھی ہونا چاہیے, تفصیلات بھی سامنے آنی چاہیے. ٹیلی کمیونیکیشن بل کو ذرا کہ ایک ہفتے کے لیے اس پہ ڈیٹیلز ابھی سامنے آئیں گی ہفتے بعد. وہ بھی ایک پنڈورا باکس کھلا تھا جس پہ وزیر قانون اعظم نذیر تاڑ کا ایک اپنا موقف تھا کہ پروپوگیٹ کیا گیا ہے, لیکن بہرحال چیزیں سامنے آ چکی ہیں. بٹ آپ سے سوال یہ ہے کہ جو احمد اویس صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس بنیاد پر یہ بات کی جا رہی ہے کہ یہ آپ کا آخری بجٹ ہوگا, اور فیصل واوڈا صاحب کا ریفرنس میں نے نہیں دیا, وہ احمد اویس صاحب نے دیا ہے. احمد اویس صاحب وہی پارٹی سے بلونگ کرتے ہیں جس پہ جب واوڈا صاحب بولتے تھے تو ان کی پارٹی کو پسند نہیں تھا. آج واوڈا صاحب بول رہے ہیں تو ان کی پارٹی ان کو اپریشیٹ کر رہی ہے. یہ بھی میں ساتھ میں کہہ دوں. تو مجھے بتائیں رانا صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ پیغام آپ کو آنا شروع ہو گئے ہیں کہ آر یا پار؟ دیکھیں, بات یہ کہ اگر پہلے انہوں نے تکیہ جو ہے پی ٹی آئی نے ڈونلڈ ٹرمپ پہ کیا ہوا تھا, یا اس سے پہلے بائیڈن پہ کیا تھا, بائیڈن پہ اس سے پہلے بائیڈن پہ کیا ہوا تھا, پھر ڈونلڈ ٹرمپ پہ کیا, پھر رچرڈ گرینل پہ کیا. اب آپ امیجن کریں کہ اب یہ فیصل واڈا کے اوپر تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو کوئی تکیہ نہیں ہمارا, نہ ہم ان کا جب بھی برا سمجھتے تھے آج بھی برا سمجھتے ہیں. کوٹ کر کے بتا رہے ہیں نا کہ وہ بڑا کوٹ بتا رہے ہیں جو انہوں نے کہا ہے پبلکلی. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں, انہوں نے اس کا ریفرنس ہی لیا ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں نا, آپ میں نے یہ ہم کوئی تکیہ نہیں کر رہے, ہم کل بھی برا سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے احمد اویس صاحب, ایک منٹ بات تو سننے دیں. جی رانا صاحب, یعنی کہ یہ آپ کو میں صرف وہ لیول آف باٹم میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ کہاں یہ ڈونلڈ ٹرمپ اور پریزیڈنٹ یو ایس سے اب یہ فیصل واڈا کو کوٹ کر رہے ہیں کہ اس نے کہا ہے تو شاید اس لیے جو ہے نا ان کا کام. تو دیکھیں, بات یہ کہ جو آپ نے بات کی بل کے حوالے سے, وہ اس کے اوپر یہاں ایک لاجیکل ڈبیٹ ہونی چاہیے. دیکھیں, ایک آپ نے جو انفراسٹرکچر ہے ٹیکنالوجی کا, اس کو بچھانے کے لیے آپ نے رکاوٹیں اگر آپ ڈالیں گے تو پوری سوسائٹی اس سے سفر کرے گی. تو یہاں آپ نے انڈیویجول رائٹ کو بھی بیلنس کرنا ہے اور سوسائٹی کی پروگرس کو بھی بیلنس کرنا ہے. تو یہ اس کے لیے ہم تیار ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پہلے بھی جو بل تھا وہ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے کوئی نیا قانون نہیں بنایا. دنیا میں اس طرح کے قانون موجود ہیں جو انفراسٹرکچر ڈپلوائمنٹ کے اندر رکاوٹیں نہیں ڈالتے. اگر انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں آپ رائٹ آف وے ان کو نہ دے پائیں تو چیزیں 15 سال لیٹ ہو جاتی ہیں. عدالتوں میں معاملات چل جائیں تو 30 سال لگ جاتے ہیں اور پھر وہاں ڈیولپمنٹ نہیں آتی. تو ہم نے اس چیز کو بیلنس کرنا ہے. نمبر 1 جو بات دیکھیں, یہ جو ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ جانے لگے ہیں یا کچھ اور ہونے لگا ہے, یہ دیکھیں, یہ اس طریقے سے اپوزیشن, میں نے تو بتایا کہ اگر اس سے یہ خوش ہوتے ہیں یا ان کو لگتا ہے کہ ان کی یہ دعا ہے کہ آگے مسائل معاشی طور پہ اور مزید گھمگیر ہو جائیں, تو یہ تو ڈیفالٹ کی بھی دعائیں کرتے رہے تھے. انہوں نے تو آئی ایم ایف کو بھی خط لکھا تھا کہ آپ قرضہ نہ دیں ملک کو. تو یہ چیزیں تو یہ کر چکے ہیں. اس کے بعد ان کو نظر آیا کہ ملک بھی سٹیبلائز ہو گیا, آپ کی کریڈٹ ریٹنگ بھی بہتر ہو گئی, آپ کا اسٹیٹ بینک کے ریزروز بھی بڑھ گئے, اور انشاءاللہ یہ گروتھ کا بجٹ ہے. تو ابھی ہمارے پاس 2.5 سال پڑے ہیں. ہم انشاءاللہ جب پرفارم کریں گے تو یہ باتیں بھی جو یہ تھوڑی بہت ان کے پاس رہ گئی ہیں وہ بھی کرنے کو نہیں ہوگی. تو وی آر ناٹ ورڈ. ہم انشاءاللہ ڈیلیوری پہ محنت کریں گے. پرائم منسٹر شہباز شریف دن رات محنت کر رہے ہیں, اور اس کا یہی مقصد ہے کہ ہم اس ملک میں امن لے کے آئیں. اور میں پر امید ہوں کہ یہ بلوچستان اور کے پی کے میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں یہ ہمارے ٹینیور کے اندر ہی ریزالو ہو جائیں گے. اور اگر یہ ہو گئے تو جو یہ معاشی طور پہ ایک گلا گھونٹا ہوا ہے یہ دو دہشت گردی نے ان دو صوبوں کی معیشت کو, وہاں سے بھی ہمیں بہت ریلیف ملے گا اور آپ کی معیشت بہت بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا, قمر زمان کارا صاحب نے میں جوائن کیا, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما, سابق وفاقی وزیر ہیں. قمر زمان کارا صاحب, آپ نے تھوڑی بہت گفتگو رانا صاحب کی سنی ہی ہوگی. رانا صاحب کا موقف یہ ہے کہ ان کی حکومت کہیں نہ جا رہی ہے, جو دعوے کیے جا رہے ہیں اور وہ ڈیلیور بھی کریں گے کا لفظ انہوں نے استعمال کیا, کیونکہ ذرا انٹرنیشنلی جو عزت ملی ہے اس کو کنورٹ کر کے عوام تک پہنچائیں گے. یعنی کہ ایک بات اس طرح تصدیق بھی ہے کہ ابھی تک پہنچایا نہیں ہے. اب سوال یہی ہے کہ بلاول صاحب کے بھی بڑے شکوے گلے کل ہم نے سنے ہیں, اور عوام کے بھی گلے شکوے یہی ہیں حکومت سے کہ باہر تو آپ لوگوں کے ڈنکے بج رہے ہیں لیکن گھر میں کیا ہو رہا ہے یہ کسی کو پتہ نہیں ہے. آپ اگری کرتے ہیں کہ حکومت اس طریقے سے نیچے تک ڈیلیور نہیں کر پائی ہے؟ بے شک باہر بہت ڈپلومیٹکلی کامیابی ملی ہے. بہت شکریہ جی. باہر ملنے والی کامیابی یقیناً ساری قوم کے لیے ایک بڑی اچھی بات, اچھا پیش خیمہ ہے, اور اس میں وزیر اعظم صاحب کا, فیلڈ مارشل صاحب کا, ہمارے فارن آفس کا, سب کا بڑا اعلیٰ رول ہے, اور وہ ساری دنیا اس کو ریکگنائز کر رہی ہے. سوال یہ ہے کہ ہمارا جو توقعات کا لیول ہے اس حکومت سے
वो बिल्कुल बहुत ज्यादा होना चाहिए और है, लेकिन दूसरी तरफ ये देखना है कि पॉसिबिलिटीज क्या है, अमकानात क्या है। बिलावल साहब ने अगर एतराज किए हैं बजट की तकरीर में, तो वो हुकूमत के कुछ इकदामात के ऊपर, कुछ थोड़े बहुत टैक्सेशन के इश्यूज पे, ज्यादातर पॉलिटिकल इश्यूज पे या कश्मीर के इशू पे, लेकिन उन्होंने बजट भी पास कराया है। ये भी इस बात का शाखसाना या इस बात का इजहारिया है कि हमें हुकूमत के उन इक़दामात को हम सपोर्ट करते हैं, तो आइडियल नहीं है, लेकिन हालात के जबर के तहत इससे बेहतर नहीं हो सकता। अगर हो सकता हो तो हम हुकूमत को यकीनन मजबूर करें कि जी आप इस अमल से और जराए पैदा कर सकते हैं, या ये एक्सपेंडिचर आप आसानी से कर सकते हैं, ये और बढ़ाया जाए। ये चीज भी देखने की जरूरत है। ये कहें कि हुकूमत बड़ी मिसाली है, नहीं है, लेकिन ये कहें इन हालात, जब भी आपने हुकूमत का मवाजना करना है या उसका एनालिसिस करना है या क्रिटिक करना है, तो आपने देखना है ना कि उसको क्या अमकानात अवेलेबल है, कितनी लिवरेज उसके पास अवेलेबल है। हाँ, उसके मुताबिक हम उस पर तनकीद भी करेंगे, उसकी तौसीफ भी करेंगे। तो मैं अगर आपसे पूछूं, चूंकि राणा साहब की मौजूदगी में, कि आप इस हुकूमत को कितने में से कितने नंबर देंगे, 10 में से कितने नंबर देंगे इनकी अभी तक की कारकर्दगी के हवाले से? वो कहते हैं 2.5 साल पड़े हुए हैं, थोड़ा हौसला रखें, चलें जब तक जितने हो गए उतने पे। देखिए ना, पहली बात तो यह है कि हुकूमतों को नंबर नहीं दिए जाते, वो अपन नंबर आवाम देते हैं वोटों में। मैं न क्या नंबर दूंगा, लेकिन देते जरूर हैं कमरजमान कायरा साहब, फिर चले कोई नहीं। मैं अपने तौर पर मैं गलत हूँ, लेकिन मैं अपने तौर पे हुकूमतों को पास और फेल करने का चक्कर में नहीं होता। मैं तो पहले अमकानात देखता हूँ, और अमकानात की सूरत में मेरी जमात ने उनको वोट देके बजट पास कराया है, तो हमने उनके इन सूरत इस गिवन सर्कमस्टांसेस में जो इक़दामात हैं उनको सपोर्ट किया है। लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है कमरजमान कायरा साहब के थोड़ा सा पछतावा हो रहा है, वो मजबूरी और जरूरी वाला जो जरदारी साहब ने लाइन बोली। बिल्कुल नहीं है। मैंने अर्ज किया कि हम गवर्नमेंट के पॉलिटिकल इश्यूज पे एतराज था, बिल्कुल खुल के किया, लेकिन ये भी याद रखिए कि मुझे राय देने का हक है, आप राय देने का हक है, चलना अक्सरियत की राय के साथ है। ठीक है, मेरी और आपकी राय पे चलना, यानी हर शख्स की या अपोजिशन की सारी राय को मानना, ये मुमकिन किसी हुकूमत में नहीं होता। हाँ, अब अपोजिशन अपना एक नुक्ता नजर दे रही है, हो सकता है वो दुरुस्त हो, लेकिन अक्सरियत की राय उससे मुख्तलिफ है। अब रही बात कि जी हुकूमत जा रही है कि आ रही है, हमारे यहाँ एक रिवाज बन गया है, साजिशों का एक माहौल है। कुछ लोग हैं जिनका कारोबार सिर्फ ये रह गया और उनके पास कोई चीज नहीं है, अब वो बैठ के साजिशें बुनते रहते हैं कि जी बस ये हुकूमत चल चलाओ है, जाने वाली है, और फिर फलां आने वाला है, नया एक नज़्म आ जाएगा, बहुत अरसे से पाकिस्तान के अंदर एक कौमी हुकूमत बनेगी। कभी किसी ने ये सोचा है कि क्या कौमी हुकूमत बनाने का कोई तसव्वुर आइन के अंदर मौजूद है? और अगर नहीं है तो फिर जो शख्स ये कह रहा है वो ये कह रहा है कि आइन को एक तरफ रखते हुए कोई नज़्म बनाया जाएगा। ठीक है, लेकिन हमारे मुल्क में कमरजमान कायरा साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, मैं यही चीज़ अहमद वैस साहब की तरफ भी लेके जाती हूँ, हमारे मुल्क में जो तरामीम होती हैं, तरामीम में गुंजाइशें होती हैं, निकाली जाती हैं, यही बात एक लंबे अरसे से डिबेट का हिस्सा रही है। बिल्कुल, मैं आपकी बात के साथ इत्तेफाक नहीं करता, क्योंकि हमारे यहाँ तरामीम हुई है, पाकिस्तान के आइन को खत्म करके मार्शल लॉ भी लगे हैं। बिल्कुल ऐसा हुआ, ये कहिए ना। बिल्कुल, फिर ये है कि कोई बंदा आएगा या कोई ऐसी सूरत बनेगी, ये आइन लपेट दिया जाएगा। लेकिन और कीजिए, आपकी बात, मुझे बात करने दीजिए, एक मुझे छोटी सी बात कर लेने दीजिए। गुजारिश ये है कि ये हुकूमत चल रही है, इस वक्त फौज का और हुकूमत का, या एस्टेब्लिशमेंट का और हुकूमत का और उनके इत्तेहादियों का एक लेजान है, जिसमें मुकम्मल इत्मीनान तो नहीं है, लेकिन बिलअमूम इत्तेफाक है, और उसको दुनिया की पजीराई भी मिल रही है, सपोर्ट भी मिल रही है, और हालात की बेहतरी की तरफ एक सफर भी नजर आता है। तो क्या इस हुकूमत को चलता करके कोई और नज़म इस्तेहकाम पैदा कर देगा? क्या उससे कोई बेहतरी आ जाएगी?
अगर आ जाएगी तो वो कैसे? ठीक है, मैं आई गॉट योर पॉइंट। मैं मुझे इनकलाब लाने वाले, तब्दीली लाने वाले इस मुल्क की तबाही लाना चाहते हैं। कायरा साहब, कौन सी तब्दीली और कौन सा इनकलाब? लेकिन अहमद अवैस साहब, आपने कायरा साहब की बड़ा मुफस्सल जवाब सुना है। राना साहब भी मुस्कुराते रहे बीच में क्योंकि उनके मौक़िफ़ की तायद होती रही है। पीपल्स पार्टी जो कि एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है इस हुकूमत को बनाने में और इनको बैक करने में, उनके रिप्रेजेंटेशन में कायरा साहब ने बोला है कि ऐसा कुछ है नहीं, ये सिर्फ कयास आराइयाँ हैं कि हुकूमत जारी, कौमी हुकूमत बन रही। तो अहमद अवैस साहब, हैंस प्रूव्ड कि जिनके सहारे में कहीं ना कहीं ये बात हो रही थी कि शायद पीपल्स पार्टी निकल जाए, ये हो जाएगा और वो हो जाएगा, वो तो अभी लग नहीं रहा है, नज़र नहीं आ रहा। बट कमिंग टू द पॉइंट ऑफ नेगोशिएशन एंड टॉक, तो मुझे बताएं कि वज़ीर आज़म साहब ने बाकायदा तौर पर मेरा ख्याल से कुछ 36 मरतबा तो हमारे सामने ऑन रिकॉर्ड है कि दावतनामा भेजा है, मतलब मुँह ज़बानी, और अभी रिसेंटली भी उन्होंने कल परसों में ये बात कही है कि आए बैठे मिसाके जमहूरियत करें और मिसाके मईशत करें। ये आप बताएं, आप लोग इस तरफ क्यों नहीं संजीदगी दिखाते? देखिए, पहली बात यह है कि कारा साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, अच्छे अंदाज में बातचीत भी करते हैं और गुफ्तगू से बड़ी कन्विंसिंग एटीट्यूड होता है। लेकिन यहाँ उनकी बहुत सारी पाबंदियां हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे अल्लामा इकबाल ने कहा ना एक जगह पर कि सनोबर बाग में आज़ाद भी है, पाबा गिल भी। तो वो आज़ाद इसलिए कहा कि वो बहुत बड़ा दरख्त है, आज़ाद है। पाबा गिल के उसकी जड़ें जो हैं वो जमीन में गड़ी हुई है, बांधा हुआ है, उसको रोका हुआ है। तो यही कैफियत है इस वक्त कारा साहब। अच्छा। आज़ाद आदमी है, बड़ी अच्छी ब्रॉड माइंडेड है, बड़ी अच्छी सोच के आदमी है, लेकिन उनकी लिमिटेशन है। हुकूमत एक डिसिप्लिन में है और पार्टी बेनिफिशियरी है उनकी। एक तो ये का एस्पेक्ट है। दूसरी बात, अभी जैसे यहाँ पे बात हो रही है, अभी हमारे राना साहब ने भी पहले बात की है। देखिए, मैंने पहले भी कहा था, कारा साहब के सामने भी कहता हूँ, मैंने तो पहले भी अप्रिशिएट किया कि पाकिस्तान का ये जो इंटरनेशनली रोल हुआ इस लड़ाई में, सालिसी का रोल जो है, और उसके साथ आर्मी चीफ का उनके साथ मिलके ज्वाइंटली उनका जो है अच्छा रोल है, बड़ा पॉजिटिव, एक हीरो जैसा रोल है। तो वहां तो हो गया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो हमारी बड़ी अबतर सूरत हाल है, इकोनॉमिकली भी और पॉलिटिकली भी, यहाँ पर भी आप विलन का रोल प्ले ना करें आवाम के साथ, यहाँ भी हीरो का रोल खेले। वक्त का तकाजा ये है। उन बातों को छोड़े, छोटी छोटी बातों को पकड़ के बैठ के मिलने नहीं देना लोगों के साथ, उसके बहनों के साथ, छोटे छोटे जिनका कोई ताल्लुक नहीं है। और ये आपने कहा कि जो बड़ी ऑफर की है, ये कायरा साहब ज्यादा जानते हैं, पीपल पार्टी का वो जमाना भी जानते हैं। जब भुट्टो साहब के खिलाफ एजिटेशन हुए थे, तो ऑफर कैसे की जाती है बाज़ाब्ता तरीके से, और किस तरह से नेगोशिएशन पॉलिटिकल बेस के ऊपर शुरू की जाती है। उनमें से एक दफा भी उन्होंने ऐसा ऑफर नहीं किया, एक दफा किया और ये गए। उसके बाद ये बगैर वक्त आया कि ये पीटीआई की टीम वहां पे गई थी, और उसके बाद जब वहां पे बातचीत हुई और वो खुद उन्होंने सजेस्ट किया कि ठीक है जी, आप कल इमरान खान से मुलाकात करके और हमें बाज़ाब्ता तहरीरी अपने मुतालबात लेकर आ जाएं। और फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर से ज्यादा जेल सुपरडेंट ताकतवर हो गया, मुलाकात नहीं होने दी, बात ड्रॉप हो गई, खत्म हो गई। तो वो जो हकायक हैं वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि माजी में फिर भी ना रहे हम। मैं तो अभी भी आगे को देखता हूं, आप आगे को देखें, हालात बड़े हमारे हाथ से निकलते जा रहे हैं। आप देखिए ना, पाकिस्तान में बिलो पॉवर्टी लाइन परसेंटेज इस तेजी से बढ़ के ऊपर जा रही है कि ये आप कितना, ये 5वां बजट आया इस हुकूमत का, पहले इलेक्शन से पहले आए और ये 3रा ये बजट किया गया। 5 बजट में आपने एक पॉलिसी, एक प्रोजेक्ट, एक कोई एलोकेशन। लेकिन अहमद अवैस साहब, फिर यहाँ पर मैं हक बजाने हुए सवाल करने में कि चले हुकूमत की तरफ से तो हमें उस तरह रिलीफ नहीं मिला, एक ब्रेक भी लेते हैं साथ में और फिर राना साहब से भी सवाल करेंगे। लेकिन फिर अपोजिशन का किरदार कहाँ पे था? अपोजिशन कहाँ पर मौजूद थी? आप लोग कमेटियों से इस्तीफा लेके बाहर निकल गए, फिर आप लोगों ने वापस आने पर सारी तगोदो लगा दी, तो वोट तो अपोजिशन भी लेकर आई है ना कौमी असम्बली में, तो फिर अपोजिशन का किरदार कहाँ पे था? एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। जो शिकवा अभी अहमद अवैस साहब ने कहा है, वो उसका क्रक्स ये कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगाना, उसका जवाब लेंगे राना साहब से। वेलकम बैक राना साहब। वैसे तो मुझे वो लतीफ़ा याद आ गया कि वो 2 दोस्त होते हैं, वो एक दोस्त दूसरे दोस्त को जब भी मिलता है तो दूर से कहता है कि यार रोटी खावांगे,
اور کرتے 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 اس جملے کے ساتھ ایک عرصہ گزر جاتا ہے, جبکہ ان کا جو تیسرا دوست ہوتا ہے وہ کہتا ہے انہیں تینوں ٹرک دی بتی تے تھلے لایا ہے, پیچھے لایا ہے, روٹی شوٹی انہیں کوئی کھوانی نہیں ہے گی. تو آپ لوگوں کا بھی مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ ایسا ہی حساب ہے کہ جب وزیر اعظم صاحب اسمبلی کے فلور پر آتے ہیں, اپوزیشن لیڈر کو دیکھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آئیں بیٹھے مساک جمہوریت کرتے ہیں, مساک معیشت کرتے ہیں, اور پھر آئیں بائیں شائیں ہو جاتی ہے. ایسا کیوں ہے؟ اگر آپ لوگوں نے واقعی سنجیدگی دکھانی ہے تو ایک ملاقات جو ضروری ہے وہاں سے آغاز کرا دیں. یہ دیکھیں, جس آغاز کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں سے تو کام خرابی کی طرف جاتا ہے. ملاقاتیں تو ہوتی رہی ہیں, 800-900 ملاقاتیں ہوئی تھیں, اور وہی بندہ جو جیل میں بیٹھا ہے پھر اس کی حکومت کہتی ہے کہ اخوان طالبان ٹھیک ہیں اور آپ کی جو فارن منسٹری ہے یا جو آپ کی ریاست کا بیانیہ ہے وہ غلط ہے. ابھی تو ان کی حکومت بڑا اچھے بچے کی طرح بیہیو کر رہی ہے آپ لوگوں کے ساتھ. وہ آج آفریدی صاحب نے کہا کہ ہم نے وفاق کے ساتھ تعاون کیا, اچھے طریقے سے کر رہی ہے اور ہم اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور ایسے ہی ہونا چاہیے. اور شاید اس کی وجہ یہ کہ ملاقات نہیں ہو رہی, لیکن جب ملاقات ہوتی ہے تو تب تو پھر یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ ہم نے اسلام آباد بند کر دینا. اچھا, یہ ملاقات کون نہیں کرا رہا؟ مجھے ذرا آج تھوڑا سا یہ تھوڑا الیبوریٹ کیجیے گا. کون اس آپ لوگوں نے کہا کہ ملاقات نہیں ہو رہی, اچھا ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب آپ لوگوں نے روکی ہوئی ہے؟ اس میں کوئی شک ہے آپ کو کہ ملاقات اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ جب آپ ریاست کے ایک بندہ جو کہ قیدی ہے اس کے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں نفرت کے بیج بوئے اور وہ سیاست کرے جیل سے بیٹھے. جب وہ ایک سیاست کرتا ہے اور ایجیٹیشن کی سیاست اور انارکی کی سیاست کرتا ہے تو اس کے لیے ریڈ کارپٹ تو نہیں بچھایا جائے گا. یہ وائلیشن ہے پریزن رولز کی کہ وہ یہاں سے بیٹھا نہ صوبہ چلا سکتا ہے نہ سیاست کر سکتا ہے. تو یہ پرابلم ہے. ورنہ ملاقاتیں اپنی فیملی میٹنگز کے لیے یا اپنے کیسز کے لیے اس میں تو کوئی رکاوٹ تھی نہیں. 800-900 ملاقاتیں 1800 بھی ہو جاتی. تو ایشو تو ان کی طرف سے ہے نا, تو یہ ہماری طرف سے تو نہیں ہے. اب ملاقات کے نتیجے میں اگر نقصان ہو جائے تو اس کا فائدہ کیا؟ اب جو ہے نقصان کا یہی مطلب ہے کہ آپ لوگ کرا سکتے ہیں ویسے ملاقات. رانا صاحب وزیر اعظم صاحب سے ریکویسٹ بھی کی ہے بہت دفعہ, سہیل خان آفریدی صاحب نے بھی کی ہے. پہلے ملاقات جی اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی. یہ وجہ اگر نہیں, لیکن 6 مہینے گزر بھی تو گئے نا. دسمبر سے آج ہم جون میں بیٹھے ہوئے ہیں, جون بھی ختم ہونے کو ہے, جولائی آنے والا ہے, وسط بھی گزارنے والے ہیں 2026 کا. تو یہ جب تک اس کا حل نہیں ہوگا کہ یہ آگے سے رسپانس کیسا ہوگا اور سیاست کی اجازت نہیں دی جا سکتی تو تب تک تو اس کا مسئلہ جو ہے وہ یہ اسی طرح برقرار رہے گا. اچھا چلے مجھے بتائیں رانا صاحب, ہاؤ لانگ یو گائز کین گو with this issue کہ آپ ملاقات نہ کرائیں, بکہ 6 مہینے گزر گئے نا. میں نے کل فواد چوہدری صاحب سے پوچھا تھا, ان کا جواب جو ہے وہ یہ تھا کہ اور 6 مہینے بھی نہیں ہو سکتی. آپ اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں میں نے آپ کو بتا دیا کہ جب تک یہ اس طرح کی گارنٹی نہیں آتی ہے ایز اے پارٹی کی طرف سے کہ ریاست کے جو پاکستان کے جو مفادات ہیں, جو ادارے ہیں, ان میں اور نفرت کے بیج نہیں بوئے جائیں گے اور سیاست نہیں کی جائے گی نا. اگر ایک بندہ جیل سے بیٹھا نیگیٹو سیاست تصادم کی بات کرے گا تو وہ اس کے لیے ریڈ کارپٹ نہیں دیا جائے گا. اٹ ول ناٹ بی الاؤڈ. یہاں ملک میں انسٹیبلٹی پھیلانے کی جھوٹے بیانیے کے اوپر اجازت نہیں دی جائے گی. اس کرپشن کے اوپر سزا کاٹ رہے ہیں, وہ سیاست نہیں کر سکتے. اٹس ویری سمپل. یہ بڑی بیسک سی بات ہے, یہ کوئی زیادہ مشکل یہ ٹاپک نہیں ہے کہ ایک بندہ جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے وہ ملک کے اندر وہ نفرت اور تیل باوجود اس کے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی قیادت, یا میں ایسے سمرائز کر لیتی ہوں اس کو کہ ان کی بہنیں ان سے ملے ہوئے ایک وقت گزر گیا ہے, ملنا چاہتی ہیں, ان کی ملاقات کرائے بغیر وزیر اعظم جب یہ کہتے ہیں کہ آئیں مساک معیشت کرتے ہیں, جمہوریت کرتے ہیں, بیٹھ کے بات کرتے ہیں. رانا صاحب کہتے ہیں آپ چیمبر میں آ جائیں, اسپیکر صاحب بلاتے ہیں, بٹ یہ صرف بلاتے ہی ہیں زبانی کلامی. اس پہ وہ لوگ شکوہ کرتے ہیں کہ ہمیں باقاعدہ طور پر کوئی دعوت نامہ نہیں ملا. قارا صاحب یہ سچویشن جو بھی چل رہی ہے, جو جس پہ رانا احسان افضل صاحب نے کریڈٹ لیا ہے کہ ہم نہیں کراتے ملاقات, کیوں نہیں کراتے؟ کیونکہ سیاست ہوتی ہے, سیاست سے کوئی بیان آتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح اور کتنا ٹائم حکومت نکال لے گی بغیر ملاقات کرائے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ملاقات کیوں نہیں کراتے, وہ میں آپ کے سوال پہ یہی کہہ سکتا ہوں کہ سادگی پہ کون نہ مر جائے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, صحیح کہہ رہے ہیں. ایک مصرع ہی کافی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب کو
या इनकी जमात को एक काम करने की जरूरत थी। हमने बहुत दफा कहा गवर्नमेंट के साथ नहीं बनती, एस्टेब्लिशमेंट से नहीं बनती, फला नहीं होता। मेरी जमात ने भी बहुत दफा गुजारिश की कि जनाब आप कोई मकालमे का रास्ता खोलिए, आपस में बैठ के बातचीत का रास्ता खोलिए, क्योंकि डायलॉग के साथ ही चीजें आगे बढ़ सकती हैं। अगर आप अपनी शराइत रख के ये कहें कि पहले ये शर्त मानो और फिर आगे बढ़ेंगे, तो ऐसे होता नहीं है, ऐसे मुमकिन होगा नहीं। लेकिन वो बात नहीं सुनी गई और उसका नतीजा क्या है? उसका नतीजा आज की ये सूरत हाल है जो तकलीफ दे है। अच्छा, खान साहब ने या उनकी जमात ने अगर मुज़ाकरात के लिए संजीदगी दिखानी होती तो पहली बात तो यह है कि हम सारे कह रहे हैं कि जब आप एक होता है ना, जिस तरह अपोजिशन कहती है कि जी आप गुडविल जैसे तो दिखाइए। अच्छा चले गवर्नमेंट नहीं दिखा रही, चले ऐसे ही मान ले फिलहाल आर्गूमेंट के लिए, तो फिर आप चले दिखा लीजिए। अच्छा जी संजीदगी है हमारी, खान साहब का मामला लीगल है, हम देखते रहेंगे। आइए बैठ के सियासी इशूज के ऊपर सिर्फ मिसाके मैशत नहीं करना, बल्कि मिसाके में सियासत भी करना है। इस मुल्क को आगे कैसे बढ़ाना है, इसके इशूज के ऊपर बैठ के बात करते हैं। तो ये बात ये मेरी जमात को कह देते, ये कह दे कि जनाब हम आपको कहते हैं आप आगे बढ़िए, कराइए हमारी मीटिंग, तो किसी तरह बात तो लगती ना। आज तो ये सारी जगहों पर प्रॉब्लम ये रहा। ये बात भी दुरुस्त है, मैं तो तनकीद के लिए नहीं कह रहा, ये बात भी दुरुस्त है कि पीटीआई जिन हालात से गुजर रही है, यहाँ पे डिवाइडेड डिसीजन मेकिंग हो रही है। एक साइड कुछ बैठ के फैसला करती है, दूसरा ग्रुप उसके खिलाफ कुछ बात कर देता है, तीसरा उससे भी खिलाफ कर देता है। खान साहब की फैमिली उनकी हमशीरा साहबान है, क्योंकि खान साहब की पॉलिटिक्स के अंदर नहीं थी और वो पॉलिटिकल खवातीन भी नहीं है, क्लेम भी नहीं करती। और वो जी जब उनकी जमात कोई फैसला, कोई बंदा उनका फैसला करता है अच्छा या बुरा, वो उसको फौरी तनकीद का निशाना बना देती। तो कोई बात किसी तरफ समझ नहीं आती कि काम डिसीजन अल्टीमेटली करेगा कौन। और मैं बहुत अरसा पहले से ये बात कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब को अल्टीमेटली चाहिए था कि वो अपनी बात एक ग्रुप ऑफ लेकिन कारा साहब अभी तो खान साहब से जी अभी तो खान साहब से बहुत अरसे से मुलाकात नहीं हुई ना, तो अभी तो खान साहब को ये पता ही नहीं है कि रिसेंट भी कोई ऑफर आई है वज़ीर आज़म की नहीं आई। कारा साहब को मैं जवाब देता हूँ जो कुछ कह रहे हैं, मैं छोटी सी गुजारिश पोजीशन है खान साहब को जेल में बैठे हुए सारी कदगने लगा देने के बावजूद पता लगता रहता है। अच्छा, लेकिन करना ये चाहिए कि जो उनकी अपनी तंजीम है इस वक्त, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, सलमान अकरम राजा साहब हैं, अहमद अवैस साहब हैं, इन जैसे सीनियर पढ़े लिखे समझदार लोग जो हैं, इनको खान साहब कोई इख्तियार दे देते और इनकी जमात को वो हुक्म होता कि भाई आप सब ने इनको, तो उन्होंने महमूद खान अचकज़ई साहब को दिया हुआ है ना, उनसे बात कर ले। महमूद खान अचकज़ई साहब को क्या दिया हुआ है? महमूद खान अचकज़ई को क्या देना है? अपने चेयरमैन की बात तो उनकी जमात सुनती नहीं है। महमूद खान अचकज़ई अपनी इज्जत बचा के साइड पे बैठे हैं। सो उनके पास वो इख्तियार हो नहीं सकता लॉजिकली, वो लीडर ऑफ द अपोजिशन के पास पाकिस्तान तरीके इंसाफ से बचा के बैठे हुए हैं। नहीं, मैं जो मेरी राय है ठीक है, मैं समझता हूँ कि लीडर ऑफ द अपोजिशन के तौर पे महमूद खान अचकज़ई साहब अपोजिशन की आवाज तो है, लेकिन वो स्ट्रिक्टो सेंसो पीटीआई की आवाज नहीं हो सकते। उसके लिए इनका अपना ग्रुप या बैरिस्टर गौहर साहब, और अगर खान साहब को उन पर ट्रस्ट नहीं है, उनकी फैमिली को नहीं है, तो उनके हटा के सलमान साहब को हटा के उनकी जगह गौहर ग्रुप ले आए, ताकि एक बंदे ऐसे बैठे हों जो डिसीजन करें, इनके तमाम लोगों को पता हो, मीडिया को, अपोजिशन को, हुकूमत को, सबको, कि भाई ये बंदे जब बोलते हैं तो ये की पॉलिसी है। ठीक है, यानी कि अगर आप कहना चाह रहे हैं कि अगर बहनें बोले, छोटा सा समझिए, मेरी जमात ने तवील अरसा के लिए रेजिस्टेंस की है, मारे भी खाई है, तकलीफ भी झेली है, लेकिन हमारी क़यादत एक्साइल थी या जेलों में थी, तो पीछे पता होता था कि फला बंदा जो बात करेगा वो पार्टी की पॉलिसी होगी और वो पार्टी पॉलिसी के तौर पे अडॉप्ट होती थी। ठीक है, आई गॉट योर पॉइंट। ये जो अहमद अवैस साहब निशानदेही कारा साहब कर रहे हैं ना, ये निशानदेही तो खैर मुतादिद मरतबा हम लोगों ने भी कही और की है कि आप लोगों की पार्टी में बहुत सारे ग्रुप्स हैं, बट अब मुझे बताएं कि फिर क्या होना चाहिए, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए? अगर महमूद खान अचकज़ई साहब की भी बात नहीं मानी जा रही पार्टी में, तो और बैरिस्टर गौहर साहब अक्सर मामलत पे कहते हैं कि उनको पता ही नहीं है कि ये हो गया। सलमान अकरम राजा साहब की एक अपनी स्टोरी है।
देखिए काम भूल गए हैं, मेरे ऐसा लगता है गलत रिपोर्ट कर गए। बात यह है कि ये गुफ्तगू शनीद की जो आपने कहा कि गुफ्तगू होनी चाहिए, डायलॉग होना चाहिए, बिल्कुल ठीक कहा इन्होंने। लेकिन ये कि जी इमरान पीटीआई ने तकाजा किया जी पहले इमरान की हमारे ये मुतालबात मानोगे तो हम बैठेंगे, ये बात गलत की इन्होंने। वो सुनिए आप कैसे, 2024 की बात है, 2024 के दिसंबर के अंदर ये हुआ कि इमरान खान ने ऑन हिज ओन 6 आदमियों की एक टीम बना दी, अनाउंस किया जेल से। और वो 6 आदमी जिनकी टीम बनाई गई, जिसमें वो उस वक्त लीडर दी ऑपोजिशन जो थे उमर अयूब थे, इसी तरह बाकी डाउन दी लाइन जो सीनियर लोग थे, वो 6 के 6 अडियाला जेल में उनको मिलने गए। ये मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूँ जो ये रिकॉर्ड से, वो मिलने गए वहां पे ये तस्दीक हो गई और वो अनाउंसमेंट हो गई कि ये जाके और जो इनके स्पीकर साहब के चैम्बर में जो मुलाकात होनी है ये टीम जाएगी, जाके बात करेगी। कोई मुतालबा नहीं था। ये जिस वक्त वहां से बाहर निकले तो 6 के 6 को अडियाला जेल के बाहर गेट के ऊपर सड़क पे गिरफ्तार कर लिया गया और फिर कई घंटों के बाद उनको वो गिरफ्तारी से रिहाई मिली। इसके बावजूद वो दिसंबर के आखिरी महीने में 2024 के वो जाके स्पीकर के चैम्बर में जाके मिले और मिलके वहां पे बगैर किसी रिटर्न मुतालबात के, बगैर किसी प्रीरेक्विजिट के कि ये बातें होंगी तो हम बात करेंगे, चले गए। अच्छे माहौल में बातचीत हुई और वहां पे ये तय हुआ कि अगली मीटिंग हमारी 2 जनवरी को होगी। 2 जनवरी को ये फिर गए वहां पर स्पीकर के चैम्बर में और 2 जनवरी को हुकूमत की टीम ने ये कहा कि आप बगैर मुतालबात के आ गए हैं, आप हमें तहरीरी मुतालबात ला के दें ताकि हम बाज़ाब्ता बातचीत शुरू करें। वहां पे ये तय हुआ दोनों की राय के साथ। ये बिल्कुल हमारे सामने है, लेकिन क्या आप मानते हैं कि आपके पीटीआई के आपसी इख्तिलाफ की वजह से मेरी बात ये फिर ये इसको गलत कोट ना करें। जो हकीकत है मैं कह रहा हूँ, हकीकत तो हकीकत रहने देना, इसमें हमारा कसूर कोई नहीं था। ठीक है, ये नहीं मिलना चाहते, ये सिर्फ ज़बानी तौर पे बात करके खत्म कर देते हैं, आगे ये मुलाकात नहीं होने देते हैं। बहुत सारी बातें हैं जो इनको खौफ है। असल में जब तक ये किस चीज का खौफ है, नेशनल इश्यूज के ऊपर पाकिस्तान, इनको खौफ है इमरान खान का, उसकी इतना पॉपुलर आदमी है कि पता नहीं वो निकल आएगा तो क्या हो जाएगा, और बिला वजह खौफ है। अगर वहां पे अगर पाकिस्तान को सामने रखें तो आज से मेरे ख्याल में 1.5 साल पहले इमरान खान के साथ बातचीत करके ये मसला खत्म हो चुका होता, लेकिन ये उस खौफ से बाहर नहीं निकल रहे हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है और मुल्क का नुकसान हो रहा है। आप कह रहे कंफ्यूजन है, वैसे आप कह रहे खौफ है, हुकूमत कह रही है खौफ नहीं है, हम अपने कंफर्टेबल जोन में हैं, हुकूमत ये दिखाती भी है। लेकिन बहरहाल आपने राय दी, बहुत शुक्रिया। मतलब वैस साहब, राना एहसान अफजल साहब मौजूद थे और कमर जमान काला साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। एक ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। दुनिया की तारीख पर अगर नज़र डालें तो तारीख की किताब में इतने सफ़ात अमन के लिए रकम नहीं हुए जितने जंगो जदल से भरे पड़े हैं। ऐसी ऐसी अजीम और खौफनाक जंगें हुई कि रूह कांप उठती है, मगर इन तमाम जंगों की तारीख़ के माथे का झूमर मार्का करबला है कि जिसकी रुदाद आज भी रोंगटे खड़े कर देती है। मुहर्रम उल हराम का चांद तुलू होते ही तारीख़ इस्लाम का वो दर्दनाक मगर अजीम बाब हमारे सामने आन खड़ा होता है कि जिसने हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क को हमेशा के लिए वाज़े कर दिया। आज जब हम बात कर रहे हैं, 10 मुहर्रम उल हराम की रात शुरू हो चुकी है। वो दिन जब सरज़मीने करबो बला पर जुल्म अपनी तमाम तर ताकत के साथ मौजूद था, लेकिन हक़ अपनी तमाम तर अज़मत, इस्तकामत और ईमान के साथ खड़ा था। फुरात का पानी बंद था, खैमों में मासूम बच्चे प्यासे थे, तादाद में सिर्फ चंद जानिसार थे, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बातिल के सामने सर झुकाने की बजाय अपना सर कटाना कबूल किया, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जानते थे कि अगर जुल्म के सामने खामोशी इख्तियार कर ली गई तो आने वाली नस्लें हक़ और बातिल में फ़र्क भूल जाएंगी और ताकत ही दुनिया पर राज करेगी। वाक़े करबला हमें सिखाता है कि हक़ की खातिर कुर्बानी देना ही असल कामयाबी है। यही वजह है कि आज 1400 बरस गुजर जाने के बावजूद यजीद का नाम
ظلم کی علامت اور امام حسین علیہ السلام کا نام حق، عدل، حریت اور قربانی کی پہچان ہے۔ آج کے اس پروگرام میں، اس سیگمنٹ میں ہم واقعہ کربلا کی تاریخ، حقائق، اس کی فکری اور روحانی پہلو، امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی پیغام پر گفتگو کریں گے اور شہدائے کربلا کو بھی خراج تحسین پیش کریں گے۔ اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے مذہبی اسکالر ڈاکٹر عقیل احمد صاحب نے۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ ویسے تو مجھے وہ ایک نوحے کی لائن یاد آ گئی کہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہائے نویں دیے رات ہجے ٹل جائیں نا۔ اتنا دردناک یہ واقعہ ہے کہ جب 9 محرم آتی ہے تو لگتا ہے کہ واقعہ کربلا جو ہے وہ تازہ ہو گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ 2026 میں 21ویں صدی میں ایگزسٹ کرتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام اور ان کے کنبے کی قربانی اگر میں آپ سے پوچھوں سمرائز کرنے کے لیے کہ کتنی عظیم اور بڑی ہے تو ذرا بتائیے گا۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ بہت شکریہ جی۔ آج کے دن اس سے بہتر موضوع ہو نہیں سکتا کہ جس کو ہم ڈسکس کریں۔ عظمت، عظیمت، جرت اور استقامت کا روشن ستارہ ہے امام علی مقام کی ذات، ایک لافانی کردار اور ایک لازوال شخصیت جو نہ صرف تاریخ اسلام بلکہ تاریخ انسانیت میں جو حریت کی جو بھی تحریک چلی ہے اس کے ماتھے کا جھومر امام علی مقام کی ذات ہے۔ آپ دیکھیے کہ نبی کریم علیہ السلام نے جن لوگوں کو ان کے کمالات دیکھ کر ان کو اپریشیٹ کیا اور بتایا کہ ان میں یہ اوصاف ہیں، ان میں یہ اوصاف ہیں، امام علی مقام کی ذات یہ ہے کہ یہ بائی برتھ ان کو کمالات عطا کیے گئے اور جو عطا کیے گئے اسی کو انہوں نے ڈسپلے کیا۔ اور چونکہ گھر ان کے دین جو ہے ان کے گھر میں اترا ہے، یہ جانتے تھے کہ ہمارے نانا نے، ہماری نانی نے، ہمارے بابا نے، ہماری اماں نے دین کے لیے کیا قربانیاں دی ہیں۔ دین کہیں نہیں کہتا کہ آپ دین قبول کریں گے تو آپ کی لائف میں مشکل نہیں آئے گی، تکلیف نہیں آئے گی، بلکہ قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا کہ ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے، بھوک سے، خوف سے، اولاد سے، مالوں گھاٹ۔ اب آپ غور کیجئے، انبیاء کے بعد پوری انسانی ہسٹری میں ایک ہی وقت جس کو ان تمام مصائب کا سامنا کرنا پڑا ہے وہ امام علی مقام کی ذات ہے، اور بیسکلی قربانی عظیم ہے۔ اچھا آپ محترمہ یہ بھی دیکھیے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں سے جو آزمائش لیتا ہے نا، امتحان، ان کی ایمانی کیفیت کے مطابق لیتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک بچہ 10th میں، آپ اس سے BS یا ماسٹر کا ایگزام نہیں لے سکتے، جو BS میں ہے اس سے PhD کا نہیں لے سکتے، تو اس کی کیپیسٹی کے مطابق ایگزام لیا جاتا ہے۔ امام علی مقام کا خانوادہ اور آپ کی ذات وہ ہستی ہے کہ ان کے اندر وہ کیپیسٹی تھی اتنی قربانیوں کی۔ آپ مجھے بتائیے، انہی کے اندر تھی اور کسی میں نظر آ ہی نہیں سکتی۔ آپ مجھے بتائیے کہ ان کی ہمشیرہ کی بات کریں، ان کی اہلیہ کی بات کریں، ان کے بھانجے کی بات کریں، بیٹے کی بات کریں، آج کے عصری معاشرے میں کون ہے جو اس طرح کے مظالم برداشت کرتے ہیں؟ آپ نے چونکہ ان کے کنبے کا ذکر کر دیا، آپ نے خواتین کا بھی ذکر کیا، جناب زینب علیہ السلام جنہوں نے غازی عباس کے بعد نہ صرف علم بلند کیا بلکہ یزید کے دربار میں جو وہ خطبہ ہے وہ بھی تاریخی ہے، اس پر بھی بات کرنا ضروری ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں امام کے ساتھ موجود ان کے ساتھیوں کا ذکر کرنا چاہوں گی۔ وہ واقعات تو ظاہر سبھی کو ازبر ہوگا، آپ ایک بار پھر دوہرا بھی دیجیے گا کہ جب امام نے چراغ جلانے کے لیے حضرت عباس کو آواز دی کہ چراغ جو ہے وہ واپس جلا دیے، یعنی اتنا کانفیڈنس تھا جناب عباس پہ کہ بھائی ساتھ نہیں چھوڑ کے جائیں۔ جناب عباس کے تو ویسے بھی مصائب بڑے سخت ہوتے ہیں، ان کی شہادت بڑے سخت دور سے گزری ہے، تھوڑا سا اس کا ذکر کیجیے گا کہ وفاداری کے معاملے میں، محبت کے معاملے میں۔ اچھا یہ کربلا میں یہ مناظر ہمیں بتاتے ہیں نا کہ جو ایک بار حسین کا ہوا ہے نا، حقیقی قلبی روحی طور پر اس ساتھ نہیں چھوڑا، وہ کٹ تو گیا ہے۔ حر دیکھیں، حر کو حقیقت ان سے واقعی حر تھے، اور امام علی مقام نے 10ویں شب کو چراغ جس کو کہتے ہیں نا، ایک طرح سے فرمایا میں بجھا دیتا ہوں اپنے رفقا کو، کا 40 سے 50 کے قریب لوگ تھے، اور مورخین نے سیرت امام علی مقام کا تذکرہ کرنے والوں نے وعدے کیا کہ انہوں نے جملے کہے کہ امام آپ کے بعد اللہ ہمیں زندہ نہ رکھے، آپ نے کیسے سوچ لیا کہ ہم آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں، کل ہم قیامت کے دن آپ کے نانا جان کو کیا منہ دکھائیں گے۔ اچھا ان حسینی حبداروں کا
جو اسوہ ہے آج ہمارے لیے بھی ایک اسوہ ہے کہ آج اگر ہم حسینی ہیں، حسینی مزاج رکھتے ہیں تو حسینی شاہراہ پر بھی چلیں. انہوں نے ساتھ نہیں چھوڑا. اور آپ کے اہل خانہ آپ دیکھیے کبھی ایسے ہوا ہے، دنیا کی ایک عجیب منظر ہے، 6 ماہ کا بچہ ساتھ ہے، بیٹی ساتھ ہے، بہن ساتھ ہے، بیٹا ساتھ ہے. کوئی کہ کیسی جنگ ہے؟ حسین نے دنیا کو بتا دیا تو کہ جنگ تھی نہیں، جنگ حسین بیسیکلی جنگ کے لیے نکلے ہی نہیں تھے. اس کو اگر میں عصری اصطلاح میں عرض کروں کہ گڈ گورننس کے لیے، ایک معاشرے کی اصلاح کے لیے نکلے تھے، لوگوں کے لیے نکلے تھے. اچھا پھر ایک اور پہلو بھی ہے، آپ لوگوں کے لیے، لوگوں کی ریفارم کے لیے نکلے ہیں نا، تو سب سے پہلے اپنے آپ کو پیش کریں، اپنے خاندان کو بھی. ہم سب اس نظام خیر کی امپلیمنٹیشن کے لیے بچہ نکل رہا ہے. کربلا کا یہ اسوہ ہے کہ اور پھر جو بچوں کی شہادت کا آپ نے ذکر کیا، 6 ماہ کے علی اصغر کا ذکر کیا. علی اکبر بڑی جوانی میں 18 سال کی عمر ہے، سزا لی، شہادت کی. اور آپ نے 6 ماہ کے جناب علی اصغر کا ذکر کیا، پھر علی اکبر کی شہادت. جناب قاسم کا تو ہم شاید اس طرح ذکر بھی نہ کر پائے کیونکہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، امام جس طرح خیمے میں واپس لے کر آئے. اچھا عورتوں کی بات کی جاتی، بازاروں میں جس طرح پھیرایا گیا، کتنی ہمت چاہیے ہوتی ہے ایک ایسے گھرانے میں جنہیں کبھی کسی نے دیکھا. اچھا دیکھیے آپ غور یہاں پر کیجئے، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا کہ یعنی تقدس کے سارے حوالے ان خواتین پر ختم ہیں، بلکہ ان کا ذکر کر کے ہمارے فکر و خیال میں تقدس کے دریچے واہ ہو جاتے ہیں. ان کے ساتھ یہ ستم ہوا. اچھا دکھ پھر اس بات کا جو درد آپ اپنی انٹرو میں بات کی تھی نا کہ عظمت ایک طرف ہے، غم و درد ایک طرف ہے. یہ معاملہ ہو کس کے ساتھ رہا ہے؟ اس گھرانے کے ساتھ جن کا کلمہ پڑھ کے ہم جنت کے طلبگار ہیں، اور جن کے نانا کی محبت ہم پر واجب کی گئی، بلکہ اہل بیت کی محبت واجب کی گئی. اور کرنے والے کون تھے؟ کلمہ گو تھے. تاریخ کا ستم دیکھیے، یعنی امام اذان وہ بھی دیتے تھے اور اذان ان کے خیموں سے. اس سے یعنی کربلا ایک کسوٹی ہے. محترمہ کربلا نے واضح کر دیا کہ خالی اذانیں دینے سے بات نہیں بنے گی جب تک حسینی کردار نہ پیش کیا جائے گا. کیا بات کہتی. اور سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو جو کردار، جو ایک لافانی کردار ہے آپ کا بھی، ہم عموماً کہتے ہیں یار بہادر بنو مردوں کی طرح. ہم آج کے مردوں کو یہ کہتے ہیں کہ سیدہ کی طرح بہادر بنو. کہ یزید کے آج یقین کیجئے کہ تھانے دار کے سامنے بات نہیں ہوتی. اے فاتح خیبر کی بیٹی کہ آپ کو سلام ہو، آپ نے اس وقت کے فرعون کے سامنے جس طرح بباغے دہل اظہار حق کیا ہے، یہ آپ کا ہی خاصہ ہے. اور آپ نے بتا دیا کہ میں فاتح خیبر کی بیٹی ہوں، میری رگوں میں علی کا خون ہے. اچھا یہ سارا خاندان ہی فصاحت و بلاغت میں، حق بیانی میں ان کا ثانی کوئی نہیں ہے. اور سیدہ زینب نے ادھر دیکھیے ابن زیاد کے دربار میں پہلے بات کی، پھر یزید کے یعنی کہہ لیجیے وہ جو قابض تھا اس دور میں. تاریخ نے فیصلہ کر دیا کہ دیکھیے جو قابض لوگ ہوتے ہیں، جو قبضہ کرتے ہیں وقتی طور پر جغرافیوں پر، وہ چلے جاتے ہیں. لیکن تاریخ فیصلہ کن کے حق میں کرتی ہے؟ جو کسی مقصد کے لیے جیتے ہیں، مقصد کے لیے کرتے ہیں. آج بچہ علی اصغر کو یاد کرتا ہے، علی اکبر کو یاد کرتا ہے، اون و قاسم کو یاد کرتا ہے، حسین کو یاد کرتا ہے، اون و محمد کو، شہر بانو، سکینہ، سیدہ زینب کی ام البنین. کیسے؟ اچھا ان کو دیکھیے اس دور میں تو میڈیا بھی نہیں ہے، یہ کیسے دنیا کو یاد رہ گئے؟ یہ خدائی فیصلے ہیں کہ اللہ نے بتا دیا دنیا کو. کہ جو علامہ اقبال کہہ کر گئے تھے نا، اس شعر کی معنویت یہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں کہ موسیٰ و فرعون شبیر و یزید ایند و قوت از حیات آیت پدید. کہ جو موسیٰ و فرعون و شبیر و یزید ہے، یہ صرف وہ معاملہ ختم نہیں ہوا، یہ خیر و شر کے وہ دو انداز ہیں جو قیامت تک آتے رہیں گے. فیصلہ ہم نے کرنا ہے، ہم نے یزیدی راہ اختیار کرنی یا حسینی، اور بقا حسینی راہ میں ہی ہے. میں آخری سوال کی طرف آتی ہوں. ظاہر ہے کہ ہم اسے اس کانٹیکسٹ میں لیتے ہیں کہ حق ہے ایک جانب اور دوسری طرف ظلم ہے. آپ نے ظلم کا ساتھ دینا ہے تو یزیدی صف میں کھڑے ہوں گے، اگر آپ نے حق کا ساتھ دینا تو حسینی صف میں کھڑے ہوں گے. لیکن آج کے معاشرے کے ساتھ اگر میں اسے ریلیٹ کروں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، تو امام نے تو اپنی آخری سانسیں سجدے میں دی تھی، وقت عصر تھا اور میان میں تلوار رکھ دی جب اذان ہوئی. تھوڑا سا اسے ایکسپلین کیجیے گا کہ ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از ہمارے لیے دین کے لیے جس چیز کے لیے قربانی دی. بیسیکلی وہ بھی اس کو اگر سمبولیکلی آپ لیں نا محترمہ، تو امام اللہ کی بارگاہ میں جھکنا بتا رہے ہیں کہ میرا جو کچھ بھی میری قربانی ہے اس وحدہ لا شریک کے لیے ہے. ہمارے کام
اپنی ذات سے باہر ہی نہیں نکلتے. ہم اللہ کے لیے کتنا جیتے ہیں اور اپنی ذات کے لیے کتنا جیتے ہیں. حسین جیا بھی اللہ کے لیے ہے اور کٹا بھی اللہ کے لیے ہے. یہی وجہ ہے جو اللہ کے لیے فنا ہوتے ہیں اللہ ان کو باقی رکھتا ہے. اور اس میں مثال ظاہر ہے کہ واقع کربلا کے ساتھ تو کوئی مماثلت نہیں ہے، لیکن جو کچھ غزہ میں ہوا ہے آپ دیکھ لیجئے. اچھا اتنا پختہ ایمان. دیکھیے یہ اس کے بعد یہ واقعہ کربلا کے بعد لوگ جو بشوق برضا اور رغبت کٹے ہیں ان کے سامنے اسوہ شبیری تھا کہ جب حسین نبی کا نواسہ جان دے سکتا ہے تو حق کے لیے ہم کھڑے کیوں نہیں. چھوڑا ہی نہیں نا کچھ، انہوں نے ہر جہد سے قربانی دے دی. اور آپ دیکھیے عموماً ہم ذکر کرتے نہیں فلاں بڑے خاندان کا ہے، بتایا جائے حسین سے بڑا خاندان کس کا ہے. بڑے خاندان کا فرد ہونا بڑی بات ہے، لیکن بڑے خاندان کا فرد ہوتے ہوئے اپنے اسوہ کردار کو بڑا پیش کرنا یہ بڑی بات ہے. بڑی بات ہے. اور بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ تشریف لائے اور ہم کوشش کی کہ آج کی دن کی مناسبت کے حوالے سے، بلکہ یہ تو بڑے کرب کے دن ہیں، بڑے غم کے دن ہیں، اسے جتنا سادگی سے اور احترام سے گزارا جائے اتنا کم ہے. یقینی طور پر جب تک دنیا قائم رہے گی تب تک حسینیت کا نام رہے گا. امام حسین علیہ السلام کی جو قربانی ہے ان کے کنبے کی، اس کا نام رہے گا. اور یقینی طور پر یہ فرق ہمیشہ رہے گا کہ حق اور باطل کبھی ایک ہو نہیں سکتے. اجازت دیجیے، پروگرام ختم ہو گیا. اللہ حافظ.